हक के शहीदों, वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती है। Once again, ladies and gentlemen, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। और मैं असद भाई के साथ हूँ, जखानी साहब के साथ हूँ, मैम शबाना यहाँ मौजूद हैं। जब आप ऑपरेशन करते हैं सर, तो कभी भी कुछ भी हो सकता है। आपको पता है कि आप जब जा रहे हैं, एनकाउंटर कर रहे हैं, तो कुछ भी हो सकता है। तो उस वक्त पुलिस का जज्बा क्या होता है? ये साहिर भाई, आपको पता है कि पुलिस के रोज़ के मामलात हैं। हाँ। ऑपरेशन करना, कोई ज़िंदगी का कोई ऐसा शुबा नहीं यहाँ कि पुलिस का दखल ना हो। मर्डर होता है, वहाँ पर पुलिस जाती है, डकैती है, वहाँ पर भी पुलिस जाएगी। और मैं तो कहता हूँ कि हर मरहला हमारा एक जहाद है, क्योंकि हम चाहे रेड पे जा रहे हों या कहीं किसी वक्त हम भी खुद अम्बुश हो जाते हैं। ऐसे हम रेड पे जाते हैं, मे भी कोई डकैत का टोला कहीं बैठा होता है, वो हमें अम्बुश कर देता है। कभी ऐसा हुआ आप पे कोई ऐसी कैफियत गुजरी कि आपको ये पता होगा कि अब यहाँ से बच के नहीं निकला जा सकता? कई दफ़ा हमने काफ़ी दफ़ा लाइव रेड्स किए हैं, काफ़ी दफ़ा रेड हैंडेड क्रिमिनल्स को हमने अप्रेंड किया है, डकैत्स को, रॉबर्स को, टारगेट किलर्स हमने पकड़े हैं, उनकी इंटरोगेशन की है। या आप मुझे इजाज़त दें सर प्लीज़। मेरे 2 इनकाउंटर्स ऐसे हुए, मुझे प्रेसिडेंशियल पुलिस मेडल पे इसी में मिला हुआ। एक तो फैरोज़ाबाद में जब मेरी पोस्टिंग थी, वहाँ 9 डेकॉइट्स के साथ हेड ऑन आ गए, बिल्कुल फायरिंग हो रही। एक तो दैट वाज रियली कि सिचुएशन ये था कि आई वाज थिंकिंग दैट आई कैन नॉट, कि यहाँ से एस्केप नहीं है। एक गनमैन मेरा शहीद भी हुआ उसमें। दूसरा हालात, वहाँ पे जब किसी बंदे को अगवा करके लेके जा रहे थे कि इफ्तारी करके हम फारिग हो गए, मैसेज चला, उसको फॉलो किया, आमने सामने मुकाबला हुआ। वहाँ यकीन करें वो सिचुएशन ऐसी हो गई थी कि वो सारे मेरे जो एम्यूनिशन थी ख़त्म हो गई। आई वाज हैविंग द क्लैशनकोफ ऑल द टाइम बिकॉज़ रूरल एरिया। लास्ट 3-4 मंथ्स बैक आपको पता होगा शाहर फैसल में एक गुलस्तान जोर के करीब हॉस्पिटल है से दारुल सेहत, उसमें 32 से 35 केजी का जो बम था वो ब्लास्ट होने वाला था। जैसे हमें इत्तला मिली, मैं फ़ौरन गया, बंदे को कुछ पकड़ लिया हमने, और वो बम भी सेफली हमने डिफ्यूज़ कर दिया। अगर खुदा न खास्ता वो बम एक्सप्लोड हो जाता तो मोर देन 100 कैजुअल्टी उसकी मुतवक्को थी। तो वो मैं और मेरी टीम लेके गए। आप अपने रिस्पेक्टिव अदर्स को, स्पाउसेस को, पेरेंट्स को कभी कॉल करते हैं किसी मार्के पे जाने से पहले? कभी ऑपरेशन पे कॉल करते रहते हैं, डेली रूटीन है, कॉल तो डेली आती रहती है। लेकिन वो जैसे मैंने आपको पहले बताया कि हमें दुश्मन में और दोस्त में पता नहीं चलता। मैं भी, आप समझ रहे हैं कि नॉर्मली कोई लोग हरकत कर रहे हैं, वो दे में फायर वेपन्स उनके पास होते हैं, ऑल ऑफ सडन इनकाउंटर्स हो जाते हैं। अली साहब, आपका नंबर जो है वो हमने चलवा दिया है स्क्रीन पे, सो आई थिंक दैट्स गोइंग टू बी देयर। अगर आप अली साहब से रब्ता करना चाहते हैं तो आप इस नंबर पे इनको कॉल भी कर सकते हैं। अगर आप हमें अपनी चीज़ें भेजना चाहते हैं तो आप www.facebook.com/dkb-with-sahir लिखिए, या www.twitter.com/dkb-with-sahir लिखिए, या आप हमें ईमेल कर सकते हैं at dkb@geo.tv dkb@geo.tv। मेरे पास 2 ऐसी चीज़ें हैं जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ, लेकिन मेरी शेयरिंग से पहले शबाना, आप कुछ कहना चाहती हैं प्लीज़? साहिर भाई, मैं आपके जियो के प्रोग्राम के तवज्जो से ये कहना चाहती हूँ कि सारी शहीदा के जितने भी फैमिलीज़ हैं, उनके बहुत से प्रॉब्लम्स हैं, और उसमें सिर्फ मैं ये कहना चाहती हूँ कि शहीद मतलब नौकरियाँ दी जाएं। शहीदा के जो भी जिनके उनके औलाद है या उनके जो भी रिश्तेदार हैं, उनको नौकरियाँ दी जाएं पुलिस डिपार्टमेंट में। और हमें जो भी इस वक्त हमें कोई इतनी कोई वो नहीं हुई है, क्योंकि हमारे डिपार्टमेंट बाला अफसरान ने हमारे साथ बहुत ताउन किया है, बहुत ज़्यादा ताउन किया है, और कोई वो नहीं है। आपका इशू है कि आप ये कहती हैं नौकरियां जरूर दी जाएं। जी बिल्कुल। वी हैव ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट इट। मैं कुछ आप ही लोगों के एक कुछ दिखाना चाहता हूँ। अभी हम बात कर रहे थे ज़काउल्लाह साहब की, राइट? पता नहीं कैसे चीज़ें हो जाती हैं, इसी शो में होती हैं, कैसे होती हैं मुझे ये अंदाज़ा नहीं होता। ये कह रही थी कि इनको चेक नहीं दिया गया है, इनका चेक डिस्पर्स हो चुका है। यहाँ अगर आप ये देखिए, ये देख लें, ये अमाउंट जो है ये डिस्पर्स हो चुकी है। SRP सक्खर इन द अमाउंट ऑफ 20 लाख, 20 लाख रुपए में, और ये मेरे ख्याल में 25 जून को हुआ है, 25 जून को। तो आई थिंक आप तक अब जल्दी पहुंच जाएगा ये चेक जो है, ये आपको मिल जाएगा।
یہ آپ کو مل جائے گا. یہ ان سے میری کمٹمنٹ ہے کہ ود ان ویک یہ کلیئر ہو. ود ان ویک ان کو یہ چیک ڈلیور ہو جائے گا. اور ہم تھوڑا سا پرابلم یہ ہو گیا تھا رینج میں چلا گیا, رینج میں وہاں نا. اچھا, اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, لٹرلی یہاں پر یہ سر آئے تھے تو یہ تو یہ تو اپنے آفس جا رہے تھے, ان کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ یہ فیملیز آ رہی ہیں. یہ صرف کوئنسیڈنٹل ہے, صرف کوئنسیڈنٹل ہے. اچھا, ایک اور بات تھی, عابد ظفر صاحب جو ہیں وہ آپ کے ہسبینڈ ہیں. مجھے مائک مل سکتا ہے؟ آپ کے پاس مائک ہے لگا ہوا؟ نہیں. اچھا یہ لیجیے. السلام علیکم جی, آپ کا نام بتائیے. ہنا, آپ کو 3 لاکھ روپے پہلے ملے تھے جی, اور آپ کی شکایت یہ تھی کہ آپ کو پیسہ نہیں دیا جا رہا. میری سیلری بند کر دی گئی ہے نا 7 مہینے سے. ٹھیک ہے, وہ ہمیں پتہ چل گیا کہ وہ شہید ڈٹرمن نہیں ہوئے تھے. اب شہادت ڈٹرمن ہو چکی ہے, اس کے ساتھ ہی سیلری جو ہے وہ ریلیز ہو چکی ہے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. میں اس میں ایڈ کر دوں کہ ان کے ویسے 20 لاکھ ہیں, ٹھیک ہے, ان کو 3 لاکھ ہم نے دیے تھے ڈیتھ کمپنسیشن. جو بھی پولیس افسر ویسے نیچرل ڈیتھ مرے بھی ان کو ہم 3 لاکھ دے دیتے. ٹھیک ہے, دیٹس دا گورنمنٹ پالیسی. ٹھیک ہے, یہ 3 لاکھ لے چکی تھی اور ہم نے 20 لاکھ میں 3 لاکھ کاٹ کے 17 لاکھ جو ہے نا آفیشلی جو کلیم کیا تھا. میں یہ دکھانا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو بھی نظر آ جائے. یہ دیکھ لیجئے گا, یہ آپ کے ہسبینڈ کا نام ہے عابد ظفر, ٹھیک ہے, یہ ان کا پولیس نمبر ہے 9240, اور یہ اماؤنٹ 17 لاکھ کی, ٹھیک ہے. یہ ڈسپرس ہوا ہے 22 تاریخ کو, 22/6/12 کو ڈسپرس ہوا ہے, اور آئی تھنک ود ان ویک اور سو آپ کو بھی مل جائے گا اگر آپ دیکھ سکیں. دس از مسٹر عابد ظفر. 22/6/12 کو یہ جو اماؤنٹ ہے 1,700,000 17 لاکھ کی. لودھی صاحب, میں اس میں ایک چیز کر دوں کہ میں کلیم کرتا ہوں کہ میرے پاس ابھی ایک بھی کیس پینڈنگ نہیں ہے, کمپلیٹ کیسز جو بھی کوئی. یہ اللہ کے فضل سے میں کہتا ہوں کہ اللہ پاک آئی جی صاحب کو خوش کرے. انہوں نے پرسنلی یہ کوشش کر کے ری اپروپریشن پوائنٹ آف ویو سے, ڈی آئی جی ہیڈ کوارٹر اور آئی جی دونوں نے ری اپروپری اور ڈی آئی جی فائنانس. مجھے جلدی کرنی ہے بیکاز آف ٹائم جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے. میں امجد کی اپلیکیشن, آپ کے بھائی کی اپلیکیشن اپنے سامنے ان کو دے رہا ہوں. یہ آپ کے بھائی کے ڈاکیومنٹس ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ ود ان اے منتھ وی ول سی. یہ میری کمٹمنٹ ہے, ٹھیک ہے, یہ آپ کی کمٹمنٹ ہے. اچھا, واٹ از دس, یہ کس کا ہے؟ یہ آپ کا ہے. these are the documents for her. آپ کا جو ایشو ہے, مجھے مائک پلیز مل جائے گا, آپ کا جو ایشو ہے وہ سکسیشن سرٹیفکیٹ کا ایشو ہے, بیکاز ہمیں کوئی سکسیشن سرٹیفکیٹ کی ضرورت اب نہیں ہے. ٹھیک ہے, دیٹ ہیز بین ویوڈ آف. ہمیں ہیئر شپ سرٹیفکیٹ, ہیئر شپ سرٹیفکیٹ چاہیے. تو وہ کہاں سے لیں گی؟ دیے ہیں, دیٹس ناؤ سارٹڈ. وہ ٹھیک ہو جائے گا آپ کا. تو ان کا کس طرح سے ہوگا, کیونکہ ان کو اپنا مسئلہ ذرا مجھے بتائیے. مسئلہ میرے شوہر شہید ہوئے تھے. کب ہوئے تھے جی؟ 2008 میں قریب کر لیں. 2008 میں. 2008 میں 2008 والا کوئی کیس ہمارے پینڈنگ نہیں ہے. ان کا کوشچن اس میں تھوڑا سا یہ میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں کہ 2008 کا کوئی کیس پینڈنگ نہیں. اچھا, ایک کام کرتے ہیں, یہ اس میں تھوڑی سی میں کلیریفائی کر دوں. کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو اسی اسٹینڈنگ آرڈر میں نہیں آتے, ٹھیک ہے, ایکسیڈنٹ ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے, آف ڈیوٹی ایکسیڈنٹ ہو گئے ہیں, وہ کہتے ہیں جی ہمارے اس کو شہید کیا جائے. دشمنی میں کہیں کوئی مارا جاتا, مجھے تھوڑا سا اس کے علاوہ کوئی میں کلیم کرتا ہوں آن دا فلور کہ میرے پاس کوئی کیس, میں جب 2011 کے کیسز ہم نے کلیئر کیے ہیں, 12 کے کچھ کیسز ہم نے کلیئر کر دیے ہیں. ایک کام کرتے ہیں, اس میں ایک کام کرتے ہیں اسد بھائی, آپ بھی شامل ہو جائیں. آپ چونکہ آپ بھی پولیس میں, آپ بھی ایک مدد رہ جائے گی. ہم لوگ ایک شو پلان کرتے ہیں آپ ہی کے آفس میں, آپ تینوں کی مدد سے, اینڈ جتنے بھی شہداء ہیں اور بھی جو شہداء ہیں ان کو لے کے آتے ہیں. لیٹس سی اف وی کین سالو فیو پرابلمس. اگر ہم کسی کے لوگوں کو ریزولوشن دے سکیں, کچھ بہتر کر سکیں. اسکولز جو ہیں, اور ایک ہماری ٹیم بھی ایک اعلان کر رہی ہے, میرے کانوں کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ آپ کا جو شہداء کا اسکول ہے جہاں پر ان کے جاتے ہیں, وہاں پر ہم ایک دن کے لیے جا کے ٹیچنگ بھی کریں گے. ہمارے ساتھ جو کچھ ہمیں آتا ہے ہم وہ سکھانے کی کوشش کریں گے. لیٹس ہیلپ ایچ ادر, لیٹس ہیلپ. آئی وانٹ ٹو سے تھینک یو. اناؤنس بھی کر دیں کہ جی 2011 سے پہلے کوئی کیس کسی کا پینڈنگ ہے تو آلویز ویلکم, میرے پاس آ جائیں, وہ ہم سارٹ آؤٹ کر دیں گے. میرے پاس کوئی نہیں ہے, میں کلیم کرتا ہوں. جب سے ویسے کافی افسرانے والا بھی بہت اچھی سیٹ پر بہت اچھے افسر بھی آئے, مگر ایک بات ہے کہ جب سے علی شیر جگتانی صاحب آئے اس سیٹ پہ ویلفیئر کی تمام بہترین کام ہو رہے ہیں, اور کسی کے پیسے میرے خیال میں کوئی پینڈنگ نہیں ہے, اور وقت سے پہلے مل رہے ہیں. اس سے پہلے اس طرح نہیں تھا, قسطوں میں پیسے ملتے تھے, بہت تکلیفیں ہوتی تھیں. اب یہ ایشوز نہیں ہیں. میں صرف اتنی بات کہنا چاہتا ہوں آپ سب سے. آپ نے اپنے ہسبینڈ کے لیے کچھ کہنا ہے, مجھے معلوم ہے, میں آپ کو پورا کہوں گا. مجھے سندھی بہت زیادہ بولنی نہیں آتی, سمجھ لیتا ہوں. میں سب سے آخر میں آپ کی طرف آؤں گا, آپ ضرور بولیے گا. آپ تمام لوگوں پہ
ہم بہت فخر محسوس کرتے ہیں اس بات پہ کہ آپ کے جو شہداء ہیں انہوں نے ہمارے لیے اپنی جان دی ہے. بہت شکریہ آپ سب کا. آپ پشتو میں آپ سے میری بات مجھے ذرا بتائیے گا, آپ کے ہسبینڈ کی سب سے اچھی عادت کون سی تھی؟ مجھے پلیز بتا دیجئے پشتو میں کیا کہتے ہیں. عادت صحیح تھی. نہیں, ان کو مجھے پشتو میں بتائیے, میں پشتو میں ان کو پوچھوں گا. آسان نہیں ہے. خصلتو صحیح تھی. اچھا, خصلتو بالکل صحیح تھی. اچھا, کتنے بچے کتنے ہیں؟ بچے 2 ہیں. 2 بچے ہیں, بیٹا اور بیٹی. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ یہاں پر تشریف لائیں. تھینک یو سو ویری مچ. لیڈیز اینڈ جینٹلمین, دس از مائی شو ونس اگین. جاکرانی صاحب کا ہم نمبر چلا چکے ہیں. جو بھی پرابلمز ہیں وہ آپ ہم سے بھی ڈسکس کر سکتے ہیں. میں آپ کو اپنے نمبرز دے رہا ہوں, اس پہ آپ ڈسکس کر سکتے ہیں. لٹرلی یہ جو چیکس وغیرہ آئے ہیں اس کے اندر ہمارا کوئی ہاتھ نہیں. جی, میرا بھائی اوپر بیٹھا ہے, آپ تھوڑا ان سے بلائیں گے تو وہ ان سے پوچھے. ابھی تو پروگرام ختم ہو رہا ہے, ہم جب ان کے شو پہ جا کے ایک ایڈ کر دوں. جی, ضروری ہے, بہت ضروری ہے آپ کے اس میں. پلیز. ان کو بلیٹ لگی تھی؟ جی, راکٹ لانچر لگا. جی, راکٹ لانچر. کوئی مقابلے میں؟ ہاں, کندکوٹ میں. کیس بنتا ہے یونس چاند ہوتا ہے. کہاں پہ؟ کندکوٹ. ایک کام کرتے ہیں نا, جب ہم آپ کے پاس آتے ہیں تو پھر ہم اس کیس کو ابھی ہر سے مل چکی ہے. پولیس نے اچھا کیا ہے ہمارے ساتھ. نہیں مل گیا تو باقی کیا پرابلم کیا ہے؟ تھوڑا مسئلہ ہے نا, وہ کہہ رہے تھے نا ابھی میرے آپ کو پیسے مل گئے؟ ہاں مل گئے. تو پیسے ان کا 2 شادیاں, اچھا, تو وہ ایشوز ہیں, تو وہ ہم سکسیشن. جی, سکسیشن, دیٹس ایگزیکٹلی. ابھی جب پروگرام ختم ہو جائے پھر ہم دیکھیں, یہ پرابلم میرا نہیں ہے. پیسے ریلیز ہو چکے, میں نے آپ کو کہا. جی بالکل. لیکن میں اپنے کلیم پہ ابھی تک بھی ہوں, اللہ کے فضل سے انشاءاللہ تعالی میرے طرف سے کوئی. اچھا, آئی تھنک مجھے ریپ کرنا ہے. آپ سب کا بہت شکریہ کہ یہاں پر آپ تشریف لائے. تھینک یو سو مچ اسد بھائی, تھینک یو سو مچ جاکرانی صاحب, تھینک یو سو مچ میم. آپ سب کا بہت شکریہ. آپ نے بولنا ہے میری طرف سے خدا حافظ. میں پاکستانی ہونے پہ فخر کرتا ہوں, اور فخر کرتا ہوں ہماری پولیس پہ, چاہے وہ سندھ کی ہے, چاہے وہ پنجاب کی ہے, چاہے وہ بلوچستان کی ہے, چاہے وہ خیبر پختونخوا کی ہے. آپ جہاں بھی ہیں, آپ پاکستان پولیس ہیں, اینڈ وی لو یو. میم سامنے کیمرہ ہے, آپ بولنا چاہیں تو بولیے. मां इहो ई चवणु थी चाहियां त जॾहिं मुंहिंजो घर वारो शहीद थियो त उनखे ईअं हेठि सुम्हारे छॾियऊं, ईअं कंहिं न चयो त हे बि इंसानु आहे. शहादत अलाह साईं उनखे नसीब कई, पर पुलिस वारनि उन्हनि सां तावन न कयो. एतिरो तक त असांखे ॿुधाइनि बि न पिया त तव्हांजो शहीद थियो आहे. असां जियो ते पटी पढ़ीसीं, उन ते ॾिठोसीं, असांजा रिश्तेदार हितां निकिरी चुका हुआ, असांखे उहे पिया ॿुधाइनि त ज़काउल्लाह शहीद थी वियो आहे. ऐं पुलिस वारनि असांखे न ॿुधायो त कोई शहीद थियो आहे. असां फ़ोनियूं कयूं पिया, फ़ोनियूं खणनि ई न पिया. जेको आहे त उतले ज़मीननि ते हिकिड़ो बीठो त उनखे सिधो करे ऐं उनखे सुम्हारियो. ऐं पुलिस वारनि एतिरो न कयो त शहीद बि इंसान ई हूंदो आहे. बिल्कुल इंसान होते हैं. एक काम करते हैं, क्योंकि इन्हें तकलीफ है, बहुत ज़्यादा तकलीफ है. आई थिंक वहाँ जो कुछ भी वाक़या हुआ है, क्या आप लोग इसकी इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं जी. मैं यही कन्वे करता हूँ, यही पुट अप करता हूँ. आईजी साहब को बता देते हैं, जिस वक्त का एसपी था उनको हम इतना लेटर ऑफ डिस्प्लेजर कम से कम भिजवा देंगे, ये मेरा यकीन है. राइट मैम, फिक्र न करें, हम इस पे दोबारा. ये हमारी फैमिलीज हैं, हमारे बच्चे हैं. ये मेरे तरफ से नहीं था, क्योंकि ऑन ग्राउंड ऑपरेशन वाले होते हैं. जी बिल्कुल. मेरे पास मैंने कहा सब्सिक्वेंट इश्यूज ने, उसमें अल्लाह के फजल से मैंने आपको चेक दिखाया कि उनको पेमेंट हो गई. ठीक है. बाकी ये चीज़ें मैं नोटिस में लाता हूँ अपने अफसरों. हम आपके लिए आईजी साहब के पास जाएंगे, उनसे हम बात करेंगे. ठीक है लेडीज एंड जेंटलमैन, यहाँ पर ये शो खत्म हो रहा है. एक्चुअली मुझे लग रहा है कि शो शुरू हो रहा है, बिगिन हो रहा है, क्योंकि यहाँ से अब वो मार्का शुरू होगा जो आपने और मैंने मिलकर तय करना है. आइए पुलिस की रिस्पेक्ट करते हैं, आइए पुलिस का साथ देते हैं, आइए पुलिस के साथ एक मरतबा फिर शाना बशाना खड़े होते हैं, और आइए अहद करते हैं इस बात का कि हम पाकिस्तान की हिफाजत करेंगे. पाकिस्तान पुलिस जहाँ भी हो, मैं पंजाब भी आऊँगा, मैं बलूचिस्तान भी जाऊँगा, मैं खैबर पख्तूनख्वा भी जाऊँगा, और मैं पुलिस के लिए शो करना चाहता हूँ, बिकॉज दिस इज़ द मोस्ट अंडररेटेड इंस्टीट्यूशन ऑफ देम ऑल. ये हमारे लिए जान देते हैं, irrespective what people are going to say. I say this to everyone who is listening to me, who is watching me out there, मुझे पाकिस्तान पुलिस पे फ़ख्र है. एक छोटा सा ब्रेक है जी. बहुत बहुत शुक्रिया MCR की टीम का, बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू जी. अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़. बहुत बहुत शुक्रिया, और MCR का टाइम देने का बहुत शुक्रिया कि आपने हमको टाइम दिया. थैंक यू सो वेरी मच. बहुत बहुत शुक्रिया.